بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ شریف نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں۔ یہ نام اردو اور انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ زبان ہے عربی، یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ مذہب ہے اسلام، یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں کے لیے کیا جاتا ہے۔ جنس ہے لڑکا، یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکوں کے لیے کیا جاتا ہے۔ شریف کے مختصر انگلش میننگ ہے اسٹرانگلی ان لو، اردو معنی ہے بہت زیادہ پیار کرنے والا۔ شریف نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن تین ممالک میں کیا جاتا ہے ان میں سر فہرست ہے بنگلہ دیش، نمبر دو پر ہے سری لنکا اور نمبر تین پر ہے پاکستان۔ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہیں اتوار، منگل اور جمعرات۔ نمبر چار کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ تانبا کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شمار کیا جاتا ہے، جبکہ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہیں سنہری، نارنجی اور سرخ۔ جبکہ سبز قیمتی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اور اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ لوگوں کے لیڈر بن کر ان کو اپنے پیچھے چلانا چاہتے ہیں اور خود لوگوں کے ہیرو بننا چاہتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی بھی نام فائنل کرنے سے پہلے اپنے امام مسجد یا کسی عالم دین سے مشورہ ضرور کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔